نہ پہنچ جائے بالغ نہ ہو جائے. آگے فرمایا واوفوا الکیل والمیزان بالقسط, اور ماپ تول میں انصاف کے ساتھ کرو. اللہ فرمایا ناپ تول کو پورا پورا کرو, ٹھیک ہے, اور جو ہے انصاف کے ساتھ کرو. ہمارا معاملہ کیا ہے ناپ تول کے اندر, لیتے انصاف کے ساتھ ہیں, دیتے اپنی مرضی سے. وہ کیسے, میں ہوں ریٹیلر, میں سامان بیچتا ہوں, تو جب میں سامان لینے جاتا ہوں تو کیسا لیتا ہوں سامان, ایک کنٹل, تو ایک کنٹل بالکل ماپ کی خود کا وزن پہ کھڑے ہو کے نہیں, میرا وزن سے چیک کرتا کہ یہ مشین برابر ہے کیا, پھر اس کے دو دو تین تین بار چیک کرا کر سب کر کے لیتا ہوں. کیوں, تو میرا ہے. بیچتے وقت ایک کنٹل مطلب 100 کلو سامان, ریٹرن کتنا آ رہا 105 کلو, یہ تو بولے انکم ہے اپنی. وہ کیسا نہ کرتے, وہ کاٹے کو پکڑ لیتا, نیچے سے 2 گرام کا ایڈجسٹمنٹ کرا ہوا ہے, 20 گرام ادھر سے مار لیتا, ادھر سے کلو کلو کے ایڈجسٹمنٹ بھی رہتے کہ جو ٹن میں جن کے سیل ہوتے ہیں وہ سب کر لیتا تھا. ایک ٹن لوہا لا کر سیل کرتا ہوں تو ایک ٹن 50 کلو بھرتا ہے. لوگ بولتے کیا عقل مند ہے یار, زبردست تاجر ہے تم, کیا 50 کلو بڑھا دیتا. ہاں 50 کلو, اب کیا فزیکلی لوہا بڑھتا وہاں وہاں رہنے سے کچھ کو گروتھ ہوتی اس کے اندر, نہیں, یہ ڈنڈی مارتا ہے. تو کہا لیتے وقت تو پورا لیتے ہو, دیتے وقت کمی, تو کہا میزان ناپ تول میں کمی نہ ہو. اب بہت سارے لوگ ہیں, دیکھو بھائی ناپ تول میں کمی نہیں, نہ میں کبھی ناپ تول میں کمی نہیں کرتا, لیکن تم لیٹر پیچھے 200 ml مار لیتے. لیٹر کا کام بولا قرآن نے, ماپ میں بھی کمی نہیں اور تول میں بھی کمی نہیں اپنے, لیٹر میٹر میں دونوں میں گڑبڑ ہے اپنے, لیکن ناپ تول میں نہیں. قرآن کے ظاہری متن کو لے رہا ہے ناپ تول نہیں, مانا ہے کوئی بھی گیج جس گیج سے چیزوں کو ماپا تولا ناپا ویٹ کیا جاتا ہے اس میں گڑبڑ نہیں ہونا. پھر چاہے وہ کلو ہو, مطلب گرامس ہو سکتا ہے, پھر وہ ملی گرامس ہو سکتا ہے, ہے نا, وہ ملی لیٹر, مطلب سمجھ رہے نا, الگ الگ یونٹس ہو سکتے ہیں, لیٹر ہے, میٹر ہے, ہے نا, ہمارے پاس مطلب میٹر مطلب ایک ایک کوانٹیٹی ہے, لیٹر مطلب لکوڈس کو جو ماپا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں یاد رکھیے, جو بھی کوانٹیٹی ہوں گی اس کے علاوہ بھی اگر کچھ چیزیں ہوتی ہے وہ سب کے اندر آپ کو انصاف کے ساتھ کرنا ہے ماپ تول کے اندر. تو ماپ تول میں خالی وہ باٹ اور وہ ترازو نہیں ہے, بھائی اب تو ترازو اس نہیں بولے میرے پاس, اب تو میں ڈنڈی مار سکتا ہوں, نہیں, مانا یہ جو کچھ گیجز, جو کچھ یونٹس, جو کچھ میٹرکس چلتے ہیں چیزوں کو ماپنے اور تولنے کے, ان ساروں کے اندر چاہے وہ الگ الگ ناموں سے دنیا کے الگ الگ علاقوں میں چلتے ہیں, ان کو ویسا ہی دینا پڑے گا. اور ڈنڈی مارنے کے اور اس کے کیا حال تھے میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ مختلف لوگ کس طرح سے چیزوں کو کرتے ہیں, ماپوں کو وزن ڈال دیتے ہیں, پیچھے سوراخ کر دیتے ہیں, چیزوں کو کم بڑھتے, پھیس آنے آنے تک چیزوں کو پلٹا دیتے ہیں. ہوتا ہے نا کچھ چیزوں میں لکوڈ ہوتا ہے, گرتا ہے تو وہ ببلس آنا شروع ہو جاتے ہیں, ابھی ختم بھی نہیں ہوتا ڈال دیا, چلو 100 لیٹر لایا تھا بیچ کے آتے 110 لیٹر ہو گیا ماشاء اللہ, تو کیا برکت دی اللہ نے, بولے بابا اس کا تو سیدھا بڑھ جاتا, بولے کوانٹٹی بڑھ جاتی, چوری ہے. تو کہا ناپ تول میں کمی مت کرو, ٹھیک ہے, اللہ نے فرمایا واوفوا الکیل والمیزان بالقسط, ناپ تول میں جو کمی مت